کرتے ہیں جلال پور جٹا سے صدر اولڈ سکریپ ڈیلر ایسوسی ایشن ڈسٹرکٹ گجرات رانا محمد ادریس جلال پور جٹا سکریپ ڈیلر ایسوسی ایشن جنرل سیکرٹری مولوی منیر احمد کو ڈسٹرکٹ اولڈ سکریپ ڈیلر ایسوسی ایشن میں نائب صدر کا عہدہ ملنے پر اپنی کابینہ کے ہمراہ مبارکباد پیش کرنے پہنچ گئے. موقع پر جلال پور جٹا سکریپ ڈیلر ایسوسی ایشن نے ایک گرینڈ پروگرام کا اہتمام کیا جس کی صدارت مرکزی منتاجران جلال پور جٹا کے صدر محمد شفیق مغل، سابق کونسلر مولوی مختار احمد، چیئرمین آل پاکستان متحدہ شمس برادری اور گلشن ویلفیئر سوسائٹی کے ممبران و عہدیداران نے کی. اولڈ سکریپ ڈیلر ایسوسی ایشن ڈسٹرکٹ گجرات صدر رانا ادریس کے ساتھ ان کی کابینہ اراکین عدنان یوسف، عبدالرزاق گلہان، وزیر خان، ذیشان صادق، ارشد محمود، نائب صدر ندیم، سیکرٹری انفارمیشن مرزا ظفر بیگ، رضوان خان، رانا علی رضا و دیگر شامل تھے، جبکہ جلال پور جٹا سکریپ ڈیلر ایسوسی ایشن کے تمام عہدیداران ممبران نے دھو کر چلنے پر اتفاق کیا اور اتحاد کی فضا ترجیحی بنیادوں پر قائم کرنے کا عہد کیا. اس موقع پر اختتامی دعا میر ظہیر احمد صدر سکریپ ڈیلر ایسوسی ایشن نے کروائی. یا اللہ کریم امیر صاحب نے انہوں نے پراہا ہے لائے کے لیے اج میں نے لائے کے لیے محفل کیتی ہے اللہ تعالیٰ نے کھولوں میں تو پاہ بڑے راجر ہونا کھانا کھوانا ہے بڑا ہی سواب کسی جیسے انہوں نے بندے بھی انہوں کھانا پیش کیتا رہا تھا جب دنیا تو بھی دو تاہر ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہیں محمد علیہ وسلم نے رحمت دیا.